अब आइए, मैंने शुरू में आपको एक शेर कहा था कि जो दिल की दवा है वो दवा क्यों नहीं देते, जो दिल की दवा है वो दवा क्यों नहीं देते, ऐ चारा गरो उनको बुला क्यों नहीं देते। तो अब वो शेर आप इस तरह बोलिए कि जो दिल की दवा है वो दवा क्यों नहीं लेते, जो दिल की दवा है वो दवा क्यों नहीं लेते, ऐ चारा गरो उनको बुला क्यों नहीं लेते। मैं आपके समातों के हवाले उस शख्सियत को करने जा रहा हूँ जो बिला मुबालिगा आलमी शोहरत याफ्ता मद्दा है रसूल है, माशाल्लाह, बिला मुबालिगा आलमी शोहरत याफ्ता सनाखान मुस्तफा है, तर्जुमान अकाइदे देवबंद है, आवाज़े देवबंद है, अपनी एक नात की दुनिया में आपने एक वलवला मचा रखा है और नात की दुनिया के वो चमकते सितारे हैं जिनकी चमक सारे हिंदुस्तान महसूस कर रहा है। मोहतरम हाजरीन, आइए सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुल्फों से खेलने के लिए उस शायर को दावत देते हैं जिसको सुनने के लिए हम सब यहाँ जमा हुए हैं कि साहिब तर्ज शहनशाह तरन्नुम तुम हो, साहिब तर्ज शहनशाह तरन्नुम है वो, गुलशन बज्म में फूलों का तबस्सुम है वो, साहिब तर्ज शहनशाह तरन्नुम है वो, गुलशन बज्म में फूलों का तबस्सुम है वो अगर नगमा सरा हो तो हवाला हो जाए, वो अगर नगमा सरा हो तो हवाला हो जाए, जैसे हो चांद तुलू और उजाला हो जाए। के जजीरे के हसी शहजादे मैंने कुछ नाते चुनी है तेरे होठों के लिए, तरन्नुम के जजीरे के हसी शहजादे मैंने कुछ नाते चुनी है तेरे होठों के लिए, तू मेरे हाल पे इतनी सी इनायत कर दे, तू मेरे हाल पे इतनी सी इनायत कर दे, तू मेरी नाक के हर शेर में खुशबू भर दे। मौलाना मुफ्ती मोहम्मद तारिक जमील साहब कासमी, आपकी समातों के हवाले, आप जब तक सुनना चाहेंगे इंशाल्लाह मुफ्ती साहब कलाम आपको सुनाए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। वाजिबुल इहतराम हजरत कादर उलमा इकराम, आज की इस पुरवकार नूरानी महफिल में हमारी और आपकी शिरकत यकीनन हम सब के लिए बहुत बड़ी सआदत है। खुदा करे हम सबका यहाँ जमा होना मुबारक हो। एक मरतबा हुज़ूर बरकत के लिए और दरूद शरीफ पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मदी व आलिही तस्लीमा। चार मिसरे आपकी खूबसूरत समाधों के हवाले करता हूँ। समाज चले जी के मेरे आका का पसीना
بہت خوب مختصر, بہت خوب, بہت خوب. ہم مدینے کی بات کرتے ہیں, ہم مدینے کی بات کرتے ہیں یعنی جینے کی بات کرتے ہیں جی, ہم مدینے کی بات کرتے ہیں یعنی جینے کی بات کرتے ہیں. جس نے مہکا دیا تو عالم کو, اس پسینے کی بات کرتے ہیں. سبحان اللہ, سبحان اللہ, ماشاءاللہ, بہت خوب مختصر. تاریخ جمیل صاحب, اس کی تاریخ جمیل صاحب, مداح رسول, ثنا خان رسول, وارث حسان, مفتی تاریخ جمیل صاحب. سبحان اللہ, کیا کہنے مفتی صاحب, بہت خوب, بہت خوب. مفتی تاریخ جمیل علماء دیوبند, مفتی تاریخ جمیل آری احسان مفتی صاحب, زندہ باد. سبحان اللہ, پڑھیے مفتی صاحب, بہت خوب, ماشاء اللہ, جزاکم اللہ خیرا جزا. پورا ماحول چینج ہو گیا ماشاء اللہ, رب العزت آپ کو خوش رکھے, اتنا خوبصورت ماحول بنا دیا. زندہ باد, زندہ باد. سبحان اللہ, شکریہ. ایک مرتبہ محبت کے ساتھ درود شریف پڑھیں. اللہ چار مصرے اور آپ کی عدالت میں رکھتا ہوں, توجہ رکھیے گا. کنا مالو زر, نہ مالو زر, نہ طاقت نہ ہتھیار سے جیتی ہے دنیا. کیا کہیں مفتی صاحب, بہت خوب, بہت خوب. نہ مالو زر, نہ طاقت نہ ہتھیار سے جیتی ہے دنیا. یہ کس نے کہا ہے تم کو کہ تلوار سے جیتی ہے دنیا. نہ مالو زر, نہ طاقت نہ ہتھیار سے جیتی ہے دنیا. یہ کس نے کہا ہے تم کو کہ تلوار سے جیتی ہے دنیا. تاریخ اٹھا کر تو کردار سے جیتے ہیں. یہ کس نے کہا ہے تم کو, تاریخ اٹھا کر تو دیکھو, یہ بات پتا چل جائے گی. سرکار دو عالم میں اپنے کردار سے جیتے ہیں دنیا. لا تو بل گر پڑے, کیا لا تو بل گر پڑے, بت قدوں پر زوال آ گیا. سبحان اللہ, بت قدوں پر زوال آ گیا. لا تو لا تو بل گر پڑے, بت قدوں پر زوال آ گیا. توجہ, کلا تو کفر میں کھلبلی مچ گئی. کیا کہیں, کفر میں کھلبلی مچ گئی. آمینہ بھی کلا آ گیا, کیا
शुक्रिया, तवज्जो रखिए। कौन उम्मत में ज़ीशान है, कौन उम्मत में ज़ीशान है, मुमतहिन का सवाला। कौन उम्मत में हाँ, कौन उम्मत में ज़ीशान है, मुमतहिन का सवाला गया। दिल की तख्ती पर लिख कर के ले जाना कि कौन उम्मत में ज़ीशान है, मुमतहिन का सवाला गया, मुमतहिन का सवाला गया। आपके चार यारों का बस, आपके चार यारों का बस, दिल में फौरन ख्याल बस। दिल अजमत सहाबा जिंदाबाद, जो मुनाफिक है वो महफिल से निकल जाएंगे जी। अजमत सहाबा पर मुफ्ती साहब, जो मुनाफिक है वो महफिल से निकल जाएंगे, जो गुलामान शहीदी हैं मचल जाएंगे। जो मुनाफिक हैं वो महफिल से निकल जाएंगे, जो गुलामान शहीदी हैं मचल जाएंगे। और जिक्र अस्हाबे नबी जब भी किया जाएगा जी, जिक्र अस्हाबे नबी जब भी किया जाएगा, जो भी दुश्मन है सहाबा के वो जल जाएंगे। बहुत मुमतहिन का सवाला गया, मुमतहिन का सवाला गया, आपके चार यारों का बस, दिल में फौरन ख्याल आ गया, दिल में फौरन ख्याल आ गया। एक शेर वो पढ़ूंगा, मुझे उम्मीद है कि हमारे जो पीछे के भाई खड़े हैं इंशाल्लाह इसकी सुभान अल्लाह की आवाज भी मुस्तक आएगी। तवज्जो रखिए। किस गिर जन्नत का होने लगा, जिक्र जन्नत का होने लगा, मेरा दिल भी मचलने लगा। जिक्र जन्नत का होने लगा, मेरा दिल भी मचलने लगा। तवज्जो, जिक्र कि जिसने माना नहीं फैसला, जिसने माना नहीं फैसला, अल्लाह अल्लाह सरकार का, कि जिसने माना नहीं फैसला, अल्लाह अल्लाह सरकार का, कि जिसने माना नहीं फैसला, अल्लाह अल्लाह सरकार का।
उसकी गर्दन उड़ा दी गई, उसकी गर्दन उड़ा दी गई, जब उमर को जला के कुफर में खलबली मच गई, आमीना भी कलाना गया, कि खैर बरकत के दर खुल गए। सुभान अल्लाह, क्या बात। खैर बरकत के दर खुल गए, दिन मुसीबत के सब ढल गए। खैर बरकत मुसीबत के सब डर गए, कि खैर बरकत के दर खुल गए, दिल मुसीबत के सब डर गए, दिल मुसीबत के सब डर गए। ऐ हलीमा, ऐ हलीमा तेरी गोद में, एक नबी पाक پیچھے تک کے بھائی نے بزرگ نوجوان دوست محبت سے کہتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ کیا بات ہے کہ دیوانہ ٹھہر کے کام کرو اور وہ بھی صبح و شام کرو دیوانہ ٹھہر ایک کام کرو اور وہ بھی صبح و شام کرو اسلام کا پرچم ہاتھ میں لو اسلام کا پرچم ہاتھ میں لو پیغام شریعت سبحان اللہ جو نام تیرے
आशिकों की लिखी गौर शेर कि वतन क्या चीज है सारा। तवज्जो सुभान अल्लाह। वतन क्या चीज है सारा, जमाना भूल जाता है। वतन क्या चीज है सारा, वतन क्या चीज है सारा, जमाना भूल जाता है। मदीने जो भी जाता, गुनाहों के समंदर में। सुभान अल्लाह। ये शानी लगे बड़ी देखो, ये शानी लगे बड़ी देखो, उम्र का दौर आते ही। ये शानी लगे बड़ी देखो, ये जो नाते पाक सुनता है। ये सारे रंगे बड़े देखो, उम्र का दौर आते ही। ये सारे रंगे बड़े देखो, उम्र का दौर आते ही। हमारे कुछ भाई भी चित्तूर से आपके इस प्रोग्राम को सुनने के लिए आए हैं। उन्होंने अगर किसी कलाम की फरमाइश की तो एक ऐसा कलाम है जो मैं आज पहली बार आपके सामने पढ़ूंगा। मैंने नहीं पढ़ा अभी तक, लेकिन इंशाल्लाह आप जितना अच्छा सुन रहे हैं मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह मेरी हिम्मत आगे के लिए बढ़ जाएगी। तवज्जो रखिए, एक शेर में पढ़ता हूँ। जो नाम तेरे पाक सुनता है, सुभान अल्लाह, वही तो अपनी जन्नत का ठिकाना भूल जाता है। वही तो अपनी जन्नत का, सुभान अल्लाह, वही तो अपनी जन्नत का ठिकाना भूल जाता है। जो अपनी पैरों को दबाना
رنگ سنتا ہے شکریہ آپ کی خوبصورت سوالوں کا نوکر کہ نوکر میں صحابہ کا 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 تو مل کے یہ نعرہ لگا نوکر میں صحابہ کا نوکر میں صحابہ کا ہاتھ سے خیبر کو اٹھا دے
اصحاب سبھی آقا کے اصحاب سبھی میرا تو ایمان ہے آقا کے اصحاب سبھی میرا تو ایمان ہے آئے نبی یاران نبی پر میری جا قربان ہے آقا کے اصحاب سبھی میرا تو ایمان ہے آئے نبی یاران نبی پر میری جا قربان ہے وہاں بھی ان سے فدا برداشت کر رہے ہیں یقیناً مجھے بہت کہ میں رات کے حصے میں جی انشاءاللہ میں پڑھوں گا سب فرمائش سب فرمائش آپ کی پوری کی جائے گی آج ہماری محفل میں ہمارے قاری اسد صاحب بڑے دور دراز کے سفر سے ابھی جمین کے اوپر آئے ہیں ان کے لیے نعرہ لگا کر ہم استقبال کر لیں قاری محمد اسد صاحب قاری اسد صاحب کئی کلاموں کی فرمائشیں ہیں میں انشاءاللہ ساری فرمائشیں پوری کروں گا آپ حضرات اسی طرح سنتے رہیں انشاءاللہ وہ ساتھ بالکل سنائیں پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کیسے ہیں جی ٹھیک ہے نا جی آقا کیسے ہیں ایک البیلا کلام ہے توجہ کی دو تین بند میں اس سے پیش کرتا ہوں یا اللہ یا رحمان کی بھی فرمائش ہے اور بہت ساری فرمائشیں ہیں میں مختصر کروں گا انشاءاللہ آپ حضرات اگر بور ہوں آپ ہاتھ اٹھا دیں کہ بس بیٹھ جاؤں میں بیٹھ جاؤں گا لیکن آپ حضرات اس محبت کے ساتھ جب تک سنیں گے انشاءاللہ میں آپ کو سناؤں گا توجہ رکھیے گا آقا کیسے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم کہ کیسی ہے ذات شاہ امم کیسی ہے ذات شاہ امم سوچنے لگا سبحان اللہ اس کلام کو سنانے کے لیے اس کلام کو سنانے کے لیے ابھی تک میں نے آپ کو ادھر ادھر گھمایا اب وہ کلام میں آپ کو سنا رہا ہوں توجہ رکھنا کیسی ہے ذات شاہ امم آپ کی توجہ میری طرف رہے گی تو انشاءاللہ آپ کو محسوس ہوگا کہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کتنے نرالے ہیں کہ کیسی ہے ذات شاہ امم سوچنے لگا کیسے کروں میں نعت رقم سوچنے لگا سبحان اللہ کہ مدحت نبی کی کرتا یہ اوقات ہی نہ تھی مدحت نبی کی کرتا یہ خدا کا کرم سوچنے لگا کیا سوچا کیا سوچا کہ زیر قدم ہے عرش مولا سبحان اللہ زیر قدم ہے عرش مولا زیر قدم ہے عرش مولا سوچ محمد کیسے ہے زیر قدم ہے عرش مولا سوچ محمد کیسے محمد کیسے ہیں ان کا یہ رتبہ ان کا یہ پایا ان کا یہ رتبہ ان کا یہ پایا سوچ سے ان کی قبلہ بدلا سوچ محمد کیسے ہیں زیر قدم ہے عرش مولا سوچ محمد کیسے ہیں زیر قدم ہے عرش تخلیق عالم مصطفیٰ کی ذات ہے ان کی ہر ایک بات رب دو جہاں کی بات ہے باعث تخلیق عالم
مصطفیٰ کی ذات میں ان کی ہر ایک بات رب دو جہاں کی بات میں ان کی عظمت دیکھ کر جھک گئے شجر اور درخت ان کی عظمت دیکھ کر جھک گئے شجر اور درخت سوچ محمد کیسی ہے ان کا یہ رتبہ ان کا یہ پایا سوچ سے ان کی قبلہ بدلا سوچ محمد کیسے ہے یہ قدم ہے عرش مولا سوچ محمد کیسے ہے اس کلام کا سب سے پیارا بند جو میرے نزدیک ہے وہ آپ کو سناتا ہوں. توجہ دل کے کانوں سے سنیے اور اپنا محاسبہ کیجیے, ٹھیک ہے نا؟ دل کے کانوں سے سنیے. سوچ محمد کیسے ہیں, سوچ محمد کیسے ہیں, سوچ محمد کیسے ہیں. عید کے دن پڑھنے کو دکانا جب کی چلے شاہی بتوا. توجہ دل کے کانوں سے سنیں اور محاسبہ کریں گے ہم کہاں پر. عید کے دن پڑھنے کو دکانا جب کی چلے شاہی بتوا ان کو نظر آیا رستے میں روتا بھی لگتا ایک بچہ. عید کے دن پڑھنے کو دکانا جب کی چلے شاہی بتوا ان کو نظر آیا رستے میں روتا بھی لگتا ایک بچہ. بچے سے پوچھا کہ رونے کا سبب آخر ہے کیا. بچے نے اپنی یتیمی کا سنایا واقعہ. تو باپ ہو اب میں تیرا, ماں تیری ہے عائشہ. باپ ہو اب میں تیرا اور بہن ہے
دو چار منٹ برداشت کر لیں پھر میں آپ کی فرمائش پوری کرتا ہوں. آقا کیسے ہیں اور آقا کے دشمن کیسے ہیں, ایک شعر پڑھتا ہوں اس کے بعد پھر میں وہاں تک پہنچتا ہوں. توجہ رکھیے کہ مصطفیٰ آپ کے جیسا کوئی آیا محبت سے کہہ دیں سبحان اللہ کہ مصطفیٰ آپ کے جیسا کوئی آیا ہی نہیں, مصطفیٰ آپ کے جیسا کوئی آیا ہی نہیں, ارے عطا بھی کیسے جب اللہ نے بنایا ہے, عطا بھی کیسے جب اللہ نے بنایا ہے نہیں, عطا بھی کیسے جب اللہ نے بنایا ہی نہیں. پاک و مکرم بن کر کوئی آیا نہ مگر رحمت عالم بن کہ جس نے سرکار کے چہرے کی زیارت کرے, جس نے سرکار کے چہرے کی زیارت کر لی, جس نے سرکار کے چہرے کی زیارت کر لی, جس نے سرکار کے چہرے کی زیارت کر لی, اس کی نظروں میں کوئی اور سمایا ہے, اس کی نظروں اس کی نظروں میں کوئی اور سمایا ہی نہیں,
نظروں میں کوئی اور سوایا نہیں. اس کے ساتھ ساتھ آقا اتنی نرالے ہیں, اس کے باوجود کچھ گانے آتے ہیں, کچھ گانے کھڑے ہوتے ہیں کہتے ہیں کہ میں بھی لگی ہوں. جی جی, ہمارا عقیدہ کیا ہے کہ مرزا کالا قادیا والا کافر ہے. میرے ساتھ بولیں گے کہ مرزا کالا قادیا والا آپ کے اندر جتنا ایمان ہے, جتنا جذبہ ہے, اتنے جذبے کے ساتھ آپ کافر بولیں گے. اس لیے کہ رب تعالیٰ کی رحمت کے فرشتے اترے ہوئے اور وہ نوٹ کر رہے ہیں کہ عقیدے کا محافظ یہاں کون کون ہے. ٹھیک ہے نا, میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت پر ڈاکہ ڈالا تو یقیناً پھر ہم اسے کیا کہیں گے, مرزا کالا قادیا والا کافر ہے, مرزا کالا قادیا والا کافر ہے, مرزا کالا قادیا والا کافر ہے, مرزا کالا قادیا والا کافر ہے. دین و وطن دونوں کا ہے وہ غدار میاں, دین و وطن دونوں کا ہے وہ غدار میاں, دین و وطن دونوں کا ہے وہ غدار میاں. اور ہے کیسا, کیسا ہے وہ کانا دیکھیے کہ ایک آنکھ جس کی چھوٹی, توجہ, کیسا ہے کانا کہ ایک آنکھ جس کی چھوٹی ایک آنکھ بڑی ہے. سبحان اللہ, ایک آنکھ جس کی چھوٹی ایک آنکھ بڑی ہے, وہ جھوٹا نہ بے جھوٹا نہ بے جھوٹا نہ بے ہے, وہ جھوٹا نہ بے جھوٹا نہ بے جھوٹا نہ بے ہے, وہ جھوٹا نہ بے جھوٹا نہ بے جھوٹا نہ بے ہے. ایک آنکھ جس کی چھوٹی ایک آنکھ بڑی ہے, وہ جھوٹا نہ بے جھوٹا نہ بے جھوٹا نہ بے. کیسا ہے, ایک آنکھ سے ہے کانا, ایک آنکھ سے ہے کانا, نبوت پہ تلا ہے. کیا بات ہے, ایک آنکھ سے ہے کانا, نبوت پہ تلا ہے, ایک ہاتھ جس کا لولا ہے ایک ہاتھ بڑا ہے. ایک آنکھ سے کانا, نبوت پہ تلا ہے, ایک ہاتھ جس کا لولا ہے ایک ہاتھ بڑا ہے. اس کان کو لندن کی, اس کان کو لندن کی وہ ہریالی دکھی ہے, وہ جھوٹا نہ بھی جھوٹا نہ بھی جھوٹا نہ بھی ہے, وہ جھوٹا نہ بھی جھوٹا نہ بھی جھوٹا نہ بھی ہے, وہ جھوٹا نہ بھی جھوٹا نہ بھی جھوٹا نہ بھی ہے. لعنت تم آج بھیجو مرزا غلام پر, میں کہوں گا دجال پہ لعنت, آپ کہیں گے بے شمار. دجال پہ لعنت بے شمار, قذاب پہ لعنت بے شمار, کانا کانا کیا کیا کہا جا رہا ہے. ٹھیک ہے نا, توجہ رکھیے, لعنت تم آج بھیجو مرزا غلام پر, لعنت تم آج بھیجو مرزا غلام پر, بہتان جس نے باندھا ہے خیر پر, لعنت تم آج بھیجو مرزا غلام پر, بہتان جس نے باندھا ہے خیر الانام پر. اس کانے کی لعنت تم آج بھیجو مرزا غلام پر, بہتان جس نے باندھا ہے خیر الانام پر. علماء دیوبند سے جس کی کھٹیا کھڑی ہے, وہ جھوٹا نہ بھی جھوٹا نہ بھی, کہا پھوکے ختم نبوت زندہ باد, پھوکے ختم نبوت زندہ باد, پھوکے ختم نبوت زندہ باد, وہ جھوٹا نہ بھی جھوٹا نہ بھی جھوٹا نہ بھی ہے. لعنت تم آج بھیجو مرزا غلام پر, بہتان جس نے باندھا ہے خیر الانام پر. علماء دیوبند سے جس کی کھٹیا کھڑی ہے, وہ جھوٹا نہ بھی جھوٹا نہ بھی جھوٹا نہ بھی ہے. کانے کا ایک چھوٹا بھائی بھی آتی
کے علاقے میں پیدا ہوا ہے. ٹھیک ہے نا, آپ جانتے ہو کہنا کہتا ہے کہ میں مہدی ہوں. ٹھیک ہے, کبھی کہتا میں عیسیٰ ہوں, کبھی کچھ کبھی کچھ, کسی ایک بات پر نہیں رہتا ہے. اور حاضرین, یہ ہنسنے کی بات نہیں ہے, یقیناً ہمارے کئی مسلم نوجوان اس کے فتنے کا شکار ہو رہے ہیں, اور ہمارے جو آج کے اجلاس ہے اس کا عنوان بھی یہ تحفظ ختم نبوت. تو اللہ سے دعا کریں کہ اللہ ہمیں اس فتنے سے بچائے. بڑی مفتی صاحب, جزاک اللہ. کہ یہ میں نہیں یہ میرا, کیا ہے یہ میں نہیں یہ میرا, ایمان بولتا ہے, ایمان بولتا ہے, یہ میں نہیں یہ میرا, ایمان بولتا ہے, ایمان بولتا ہے, روح محمدی میں, روح محمدی میں قرآن بولتا ہے, قرآن بولتا ہے, روح محمدی میں قرآن بولتا ہے, قرآن بولتا ہے. توجہ, اب جو بھی کر رہا ہے, اب جو بھی کہہ رہا ہے, اب جو بھی کر رہا ہے, دعویٰ کہ میں ہوں مہدی, دعویٰ کہ میں ہوں مہدی, کہ اب جو بھی کر رہا ہے, دعویٰ کہ میں ہوں مہدی, دعویٰ کہ میں ہوں مہدی, بس جان جاؤ وہ تو, بس مان وہ تو کوئی شیطان بولتا ہے, شیطان بولتا ہے, بس مان لو کوئی وہ شیطان بولتا ہے, شیطان بولتا ہے, روئے محمدی میں قرآن بولتا ہے, قرآن بولتا ہے. دل کی عطا گہرائیوں سے آپ کا شکریہ, توجہ رکھیے. کہ مظلوم بیچاری یک جہتی پر دل کا پرست جب ٹوٹ پڑے. سبحان اللہ, اور جمعیت کسی کی جماعت نہیں ہے, سارے مسلمانوں کی جماعت ہے. بے شک یہ سن کر آپ سماعت کریں, سمجھ کر. کہ مظلوم بیچاری یک جہتی پر فلم کا پرست جب ٹوٹ پڑے, جب بھارت کی اس دھرتی پر انگریز کے فتنے پھوٹ پڑے, تب افرنگوں کی شرارت پر دیوبند کے اکابر کود پڑے, سر جوڑ کے بیٹھے آپس میں آزادی کی بنیاد رکھے, حریت کے سالاروں نے, حریت کے سالاروں نے جمعیت کی بنیاد رکھے. سو سال کے بعد اب دیکھو تو, سو سال کے بعد اب دیکھو تو, ملت کی وہی غمخوار جمعیت چھا گئے, جمعیت چھا گئے, جمعیت چھا گئے, جمعیت چھا گئے. پس منظر ہے اس کا. جی, یہاں حکومت کے فرشتے بھی موجود ہیں. ٹھیک ہے نا, حکومت کے فرشتے موجود ہیں. میں بتلاتا ہوں چونکہ وہ اس ٹوم میں ہوں گے. جی, جمعیت علماء ہند, جمعیت علماء ہند کے لوگ جو کر رہے ہیں, آخر اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے, پس منظر کیا ہے, توجہ رکھیے. میں بتاتا ہوں, حکومت کے فرشتوں سے درخواست ہے کہ اس بات کو نوٹ کریں اور لے جائیں. جی, یہ فکر نہیں ایجنٹوں, ابھی تک کوئی ثابت نہیں کر سکا کہ یہ فکر نہیں ایجنٹوں کی, یہ فکر نہیں ایجنٹوں کی, یہ سوچ نہیں غداروں کی, یہ فکر نہیں ایجنٹوں کی, یہ سوچ نہیں غداروں کی, بے داغ جماعت
جماعت ہے لوگوں, بیدار جماعت ہے لوگوں, انصاف کے چوکیداروں کے, بیدار جماعت ہے لوگوں, انصاف کے چوکیداروں کی, محمود حسن کے پیاروں کی, مدنی کے جان نثاروں کے, محمود حسن کے پیاروں کی, مدنی کے جان نثاروں کی, سندھی کے چاند ستاروں کی, آزاد کے دلداروں کے, تو اگر کوئی تنظیم سینہ تان کر میدان میں کودتی ہے دوستو, برا نہ ماننا, یہی ایک جماعت ہے مسلمانوں کی, تو کسی بھی میدان میں مسلمانوں کا کوئی بھی مسئلہ ہو خود پڑتی باتیں کے سامنے, کہ ہے جوش عمل پروانوں میں, آتی ہے نظر میدانوں میں, جو روک سکے اس لشکر کو, جو روک سکے اس لشکر کو, جو روک سکے اس لشکر کو, ہمت ہی نہیں تو پارا ہے, جوش عمل پروانوں میں, آتے ہیں نظر میدانوں میں, جو روک سکے اس لشکر کو, ہمت ہی نہیں تو پانا میں, جھکنے والا کوئی بھی نہیں, ٹکنے والا کوئی بھی نہیں, جھکنے والا کوئی بھی نہیں, بدری کے مست جوانوں میں, ٹکنے والا کوئی بھی نہیں, بدری کے مست جوانوں میں, حق پر مر مٹنے کا جذبہ بیدار ہے مستانوں میں, حق پر مر مٹنے کا جذبہ بیدار ہے مستانوں میں, منشور میرا پیغام میرا, انصاف کی چوکی داری ہے پہچان میری اور کام میرا, انصاف کی چوکی داری ہے پہچان میری اور کام میرا, ہر قول و عمل ہے میرا اٹل, انمٹ ہے ہر پیغام میرا, ہر قول و عمل ہے میرا اٹل, انمٹ ہے فرمائش آپ تک پہنچاتا ہوں کہ یوں تو لاکھوں ہیں زمانے میں بڑے گھر والے ہاں مگر جاتے ہیں طیبہ میں مقدر والے, تو لاکھوں ہیں زمانے میں بڑے گھر والے, ہاں مگر جاتے ہیں طیبہ میں مقدر والے, جو ہے تبلیغی جماعت میں برامت کہیں
جو اللہ کو راضی کرنے کے لیے پیش ہوتا ہے. میں نہ کسی گروپ کی حمایت میں ہوں, صرف ان لوگوں کے لیے شعر پڑھتا ہوں جو تبلیغی جماعت سے جڑے ہوئے ہیں تو صرف اللہ کو راضی کرنے کے لیے. ان کو میں یہ چار مصرے گفٹ کرتا ہوں, توجہ رکھیے. کہ یوں تو لاکھوں ہیں زمانے میں بڑے گھر والے, مگر جاتے ہیں طیبہ کو مقدر والے, جو ہیں تبلیغی جماعت میں برا مت کہیے مخلصین کے لیے, جو ہیں تبلیغی جماعت میں برا مت کہیے. ارے خلد میں جائیں گے یہ بوریا بستر والے, خلد میں جائیں گے یہ بوریا بستر والے, خلد میں جائیں گے یہ بوریا بستر والے. اکابرین تبلیغ, اکابرین تبلیغ, بہت بہت شکریہ, بہت بہت آپ نے بہت اچھا سنا, اللہ آپ کو خوش رکھے. یقیناً ہمارے اختلافات نے ہمیں کہاں تک پہنچا دیا, اس حال اور اس دوراہے پر ہم پہنچ چکے ہیں کہ جہاں ہمیں ہر راستہ تباہی کی طرف لے جاتا ہے. آج امت مسلمہ اگر پریشان ہے, رو رہی ہے, تو یقیناً یہ اس کے اپنے کرتوت ہیں, ٹھیک ہے نا. یقیناً یہ ہمارے کرتوت ہیں جس کی بنیاد پر آج یہ دن ہمیں اور آپ کو دیکھنا پڑ جائے. رب ذوالجلال پیارے نبی کی اس امت کے حال پر رحم فرمائے. یا اللہ یا رحمان, مفتی صاحب نے بڑے جو ہے نازک نازک جو ہے موضوع کو چھیڑا ہے. حاضرین سامعین, بے شک آج ہمارا آپسی انتشار ہی ایک ایسی چیز ہے جو ہمارے دلوں کے اندر حسد کو, بغض کو, کینے کو جنم دے رہا ہے. شاید اسی مسئلہ کی طرف شاید ماشاء اللہ ماشاء اللہ بہت بہت خوب, اللہ جزائے خیر دے, اللہ خوب آپ کے کاروبار میں برکت عطا فرمائے. یہ ہے محبت, یہ ہے عنایت, ماشاء اللہ ماشاء اللہ بہت فرمائے. بہترین انداز میں مفتی صاحب پڑھ رہے ہیں, سبحان اللہ. مفتی صاحب نے ابھی جس طرف ہمیں متوجہ کیا ہے, حاضرین حاضرین ہمیں اس کی طرف خصوصیت کے ساتھ توجہ کی ضرورت ہے. آپسی اختلافات سے ہم دور رہے, انتشار سے ہم دور رہے. اسی کی رہبری کرتے ہوئے شاعر نے کہا تھا, شجر کی شاخ پہ تازہ گلاب آئے گا, شجر کی شاخ پہ تازہ گلاب آئے گا, دلوں کو کھینچ لے ایسا شباب آئے گا, ہماری قوم ہو جائے گی متحد جس دن, ہماری قوم ہو جائے گی متحد جس دن, یقین مانو اسی دن انقلاب آئے گا. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں اور آپ کو کہاں چھوڑ کر گئے, کیا پیغام دے کر گئے تھے, کس لڑی میں پرو کر گئے تھے, لیکن آج ہم اور آپ کیا کر رہے ہیں. کہ سیفی ہے قریشی ہے انصاری یا تیری, دل کے کانوں سے سننا اور اسے لے کر کے جانا. کہ سیفی ہے قریشی ہے انصاری یا تیری, صدیق ہے سید ہے یا پھر خان ہیں ہم لوگ, جو کچھ ہے میرا در سے وہ ہے بات میں ہم لوگ, توجہ, جو کچھ ہے میرا در سے وہ ہے بات میں ہم لوگ, یہ یاد رکھو پہلے مسلمان کہ بالکل کام مت آنا. کیا حال مسلمان مسلمان کی گردنی کٹوا سکتے, کسی بھی مذہبی بھائی کہ بالکل کام مت آنا, پریشانی بس اپنی اپنی
खुद ही झेलते रहना परेशानी बस अपनी अपनी खुद ही झेलते रहना जो दुश्मन दिन का गए जीत कर ले जाएगा बाजी बेशक जो दुश्मन दिन का गए जीत कर ले जाएगा बाजी मुसलमानों तुम अपना फिरका खेलते रहना मुसलमानों तुम अपना फिरका खेलते रहना सुनाना तो मुझे या अल्लाह या रहमान वाला कलाम सुनाना था लेकिन मैंने आपको ये भी सुना दिया। मैंने ये क्यों सुनाया यकीनन आपको बोझ लगा होगा लेकिन मेरा इरादा क्या था मेरी नीयत क्या थी तवज्जो दिल के कानों से सुनना जो मैं बात अगली कहने जा रहा हूं कि मैंने माना मेरी आवाज नहीं जाएगी मैंने माना मेरी आवाज नहीं जाएगी दर दीवार से टकरा के पलट आएगी मैंने माना मेरी आवाज नहीं जाएगी दर दीवार से टकरा के पलट आएगी अब भी मौका है तवज्जो अब भी मौका है अंधेरों का करो कोई इलाज अब भी मौका है अंधेरों का करो कुछ तो इलाज वरना ये नस्ले उजालों को तरस जाए वरना ये नस्ले उजालों को तरस जाए वरना ये नस्ले उजालों को तरस जाएगी मैंने माना मेरी आवाज नहीं जाएगी शुक्रिया आपकी खूबसूरत समाधों का आप जितना अच्छा सुन रहे हैं दिल तो ये कर रहा है कि मैं आपको इसी से मिलता जुलता जी हमारी तबाही के ऊपर एक कलाम है इरशाद आपको सुना इरशाद लेकिन आप यकीनन बोझ महसूस कर रहे हैं मुझे बिल्कुल नहीं बिल्कुल भाई एक नारा लगाकर ये बात साबित कर दे कि हम बोझ महसूस नहीं कर रहे हैं हम तो बैठे ही हैं आपको सुनने के लिए मुफ्ती तारिक जमील साहब मुफ्ती तारिक जमील साहब मुफ्ती तारिक जमील साहब जिंदाबाद आपने मुझे बहुत देर तक बर्दाश्त किया बस इस कलाम के बाद आपकी फरमाइश के बाद दुआ इंशाल्लाह ठीक है ना तवज्जो रखिएगा हमारे हालात हमारी तबाही और हमारे कारनामे क्या क्या है मुख्तसर अंदाज में मैं आपकी समाधों के हवाले करता हूँ दरख्वास्त ये है कि अभी तक आपने बहुत अच्छा सुना आपने खूब सुभान अल्लाह माशाल्लाह कहा अब इस कलाम को दिल के कानों से सुन लेना पर अपना मुहासबा करना इसे लेकर के जाना कि पेश ऐसा कोई क्या हो रहा हमारे कि पेश ऐसा कोई हादसा आएगा जलजला आएगा जलजला आएगा जलजला आएगा जलजला क्यों हम पर हालात आ रहे जी हम पर हालात क्यों आ रहे हैं जी शिकवे तो बहुत करते हैं बहुत रोना रोलिया कि हाय हम मारे गए लेकिन कभी दिल में ये महसूस किया कि झूठा कुरान पर फिर तिलावत गई दिल के कानों से सुन लीजिएगा झूठा कुरान पर फिर तिलावत गई दिल से प्यारे नबी की मोहब्बत गई दिल से प्यारे नबी की मोहब्बत गई मस्जिदे सोनी सोनी पुकारे हमें मस्जिदे सोनी सोनी पुकारे हमें अरे अब तो ईमान जैसी हरारत अब तो ईमान जैसी हरारत गई ये भी अपने ही आमाल की है कमी
हम न जाके मगर रो पड़ी ये जमीन, हम न जागे मगर रो पड़ी ये जमीन, जब गुनाहों का एक सिलसिला आएगा तो जलजला जब गुनाहों की हद हद से बढ़ जाएगी। क्या कह रहे? जब हया खुद हया से भी शर्माए। कितने बेगैरत हो चुके हैं। हमारे बड़ों ने फरमाया कि अगर किसी की गैरत का पता लगाना है तो उसकी घर की औरतों को देखो। मुफ्ती साहब, आज का हमारा प्रोग्राम इन हमारे नौजवानों की जानिब से लेने का भी मकसद मैं आप हजरात को सुना दूं। इस टिकटॉक जैसी मनहूस नहुसत से इस उम्मत के नौजवानों को बचाना, जिससे हमारी बहनें महफूज नहीं, हमारा नौजवान महफूज नहीं, आवारगी और यानियत की तरफ उसका ज़्यादा मैलान हो रहा था। हमारे नौजवानों ने सोचा इससे उनको बचाते हुए कुरान पे लाया जाए, नात पर लाया जाए, आप जैसे बेहतरीन खूबसूरत लबो लहजे के मालिक शोरा इकराम को लाकर इस उम्मत को समझाया जाए कि ये टिकटॉक तुम्हें कब्र में साथ नहीं देगा, नबी का नाद पढ़ना, नबी की नाद सुनना तुम्हें तुम्हारे कब्र में काम आएगा। सुभान अल्लाह, बहुत खूब। मैंने कहा था कि हम और आप कितनी बेगैरत हो चुके हैं। पेश बड़े फरमाते हैं कि अगर किसी की गैरत का पता लगाना है तो उसके घर की औरतों को देखो। क्या बात, अगर वो बापर्दा है तो समझो कि वो गैरतमंद है, और अगर घर की औरतें बेपर्दा हैं किसी भी एतबार से तो समझ लो, फैसला कर लो कि वो शख्स बेगैरत बेशर्म। हम कहां पर हैं ये हमें गौर करना है कि जब गुनाहों की हद हद से बढ़ जाएगी, जब हया खुद हया से भी शर्माएगी, वो मुहज़्ज़ब घराने की रक्स महफिल में करती नजर आएंगे, रक्स महफिल में करती नजर आएंगी, रौनकें होंगी बाजार की बेटियां, रौनकें होंगी बाजार की बेटियां, अरे जो उड़ाती है इस्लाम की धज्जियां, जो उड़ाती है इस्लाम की धज्जियां, दीन में हद से जब फासला आएगा तो जलजला आएगा, जलजला आएगा, जलजला आएगा, जलजला आएगा। परिणामवादी ने कभी कहा था कि बेपर्दा नजर आई कल चंद बेबियां, जी बेपर्दा नजर आई कल चंद बेबियां, अकबर जमीन में गैरत कौमी से गड़ गया, पूछा जो उनसे आपका पर्दा वो क्या हुआ, कहने लगी कि अक्ल पे मर्दों के पड़ गया। पढ़िए मुफ्ती साहब। जलजला आएगा, जलजला आएगा। नौजवानों ने ये महफिल सजाई, तो मैं इन नौजवानों के हवाले से एक पंक्ति पेश करता हूं। ये शराब और शबाब की रंगीनियां, नौजवान तवज्जो रखे, क्या बात, ये शराब और शबाब की रंगीनियां, तुझ में आए कहां से ये कमजोरियां, ये शबाब और शराब की रंगीनियां, तुझ में आए भूल बैठा तू माँ बाप के हक सवे, भूल बैठा तू माँ बाप के हक सवे, अरे दे रहा है तू माँ बाप को गालियां, दे रहा है बुजुर्गों को तू गालियां, दे रहा है बुजुर्ग
یار کیا آبادیوں کا قافلہ آئے گا نہیں کیا ہے زلزلہ آئے گا خدا کی جب پکڑ آتی ہے کرتوت کی بنیاد پر تو کتنا موقع ملتا ہے جن پر آ چکی ہے آپ انہیں دیکھو جاپان کینیڈا امریکہ انڈونیشیا دنیا کے دیگر ممالک ان سے پوچھو واعف عنا یا رب العالمین واغفر لنا یا رب العالمین خدا کی جب پکڑ آتی ہے تو کتنا موقع توجہ دل کے کانوں سے سنیے پھر آپ کی فرمائش کہ چیختے تھے سبھی آپ کے سامنے وہ ویڈیوز بھی آ چکی ہیں آپ دیکھتے بھی رہتے لیکن دل میں نہیں اتارتے چیختے تھے سبھی کوئی اپنا نہ تھا درد آنکھوں میں تھا کوئی سپنا نہ تھا چیختے تھے سبھی کوئی اپنا نہ تھا درد آنکھوں میں تھا کوئی سپنا نہ تھا بچے بوڑھے جوان سب کے سب دھس گئے آج ہم برما کرتے ہیں کہ برما کے مسلمانوں پہ ظلم ہو رہا میں جب عمرے پہ گیا تو وہاں کے ایک دوست نے جو اصل پاکستان کا رہنے والا ہے وہاں ہوٹل چلاتا ہے جب میں اس کے ہوٹل پر کھانے کھانے کے لیے گیا تو بات چھڑ گئی اسے کہ برما کے حالات بہت خطرناک ہیں مسلمان وہاں مارے جا رہے ہیں کوئی بھی ملک ان کے لیے قدم نہیں بڑھا رہا تو یقیناً یہ مسلمانوں کی ظالمانہ خاموشی ہے لیکن وہ یہ کہنے لگا کہ دوست حالات اگر آتے ہیں کسی پر تو یوں ہی نہیں آتے بے شک تو میں نے کہا برما والوں کا کیا قصور ہے بولا جو میں نے منظر دیکھے وہ میں بتاتا ہوں مسجد نبوی کے پاس ایک بنگالی مارکیٹ ہے جی اس دوست نے بتلایا جی مسجد نبوی کے پاس وہ اس مارکیٹ مجھے لے کر گیا بولا اس مارکیٹ میں برما کی نوجوان لڑکیاں آتی تھیں اور عرب کے نوجوانوں کے ساتھ ہم بستر ہوتی تھیں ٹھیک ہے نا حرم شریف کے دائرے کے اندر برما کی لڑکیاں منہ کالا کرتی تھیں وہاں کی حکومت کو جب پتا چلا تو پکڑ کے پھر ان کو برما کی طرف دھکیلا گیا حالات اگر آتے ہیں تو یوں ہی نہیں آتے آج ہم اور آپ ذلیل ہو رہے ہیں تو یقین یہ ہمارے کرتوت ہیں ورنہ دنیا نے وہ منظر دیکھے کہ وقت کے دجال بھی ہمیں سجدے کیا کرتے ہیں ٹھیک ہے نا دنیا کی کسی قوم نے ہمارے سامنے اونچی آواز سے بولنے کی ہمت نہیں ہوئی کہا نا کسی نے کنا طاقت سے حکومت سے اولاد سے کیا ہوتا ہے ایمان ہو بلالی تو جلاد سے کیا ہوتا ہے طاقت سے حکومت سے فولاد سے کیا ہوتا ہے ایمان بلالی تو جلاد سے کیا ہوتا ہے ارے ہم 313 ہی چھائے تھے زمانے پر ہم 313 ہی چھائے تھے زمانے پر اے کفر بتا تیری تعداد سے کیا ہوتا ہے تعداد میں ہے پھر بھی ہم ذلیل یقین یہ ہمارے کرتے ہیں خدا کی پکڑ اللہ رب العزت خدا نہ کرے کہ ہم پر وہ پکڑ آ جائے اس سے پہلے رب عزت جلال ہمیں سچی توبہ کی توفیق دے آمین کہ چیختے تھے سبھی کوئی اپنا نہ تھا درد آنکھوں میں تھا کوئی سپنا نہ تھا بچے بوڑھے جوان سب کے سب کٹ گئے ہوگا قہر خدا
ऐसा सोचा न था होगा कहीं रे खुदा ऐसा सोचा न था कर तलक शहर था आज वीरान है कर तलक शहर था आज वीरान है आज तारीखियों की वो पहचान है सिर्फ तारीखियों की वो पहचान है हक मिटाने का जब फैसला आएगा तो जलजला आएगा जलजला आएगा जलजला आएगा जलजला आएगा रब्बे जलजलाल हमारी दिल्लत को हमेशा के लिए खत्म कर दे प्यारे महबूब के तरीके पर हमें चलने की कोशिश प्यारे नबी के सहाबा जिस किरदार के साथ जीते थे हमें भी रब्बे जलजलाल उस किरदार पर पहुंचाते ताकि दुनिया के दज्जालों के जुल्म से हम बच सकें यकीनन हमारे करतूत है जिसकी वजह से आज हम ये सब दिन देख रहे हैं रब्बे जलजलाल हमारी तबाही के इन दिनों को हमेशा के लिए खत्म फरमा दे और हमें अपनी रजा वाले काम करने की तौफीक दे दे बस आखिरी फरमाइश आपकी या अल्लाह रहमान कबूलियत का वक्त है अल्लाह की रहमत के फरिश्ते उतरे हुए और रात के हिस्से में खुद रब्बे जलजलाल निचले आसमान पर आकर के कहता है फरमाता है कि है कोई मुझसे मगफिरत का तलबगार माफी का तलबगार खैर का तलबगार तो उससे मांग ले मैं उसको दे दूंगा भाई आप हजरत बैठ जाए तो उस रब्बे जलजलाल को मनाने के लिए जी ठीक है ना आज हमने अपने करतूत की बुनियाद पर उसको नाराज कर दिया तो क्यों ना हो हम उस रब को मनाएं और मोहब्बत के साथ उसका जिक्र करें ताकि अल्लाह की रहमत हम पर उतरे ओ या रहमान या करीम ओ या रहीम या अल्लाह ओ या रहमान या करीम ओ या रहीम या अल्लाह ओ या रहमान या करीम ओ या रहीम अरफो अल्लाह नाम तेरा अरफो अल्लाह नाम तेरा कुन फयकूनी काम तेरा जिक्र है सुबह शाम तेरा जिक्र है सुबह शाम तेरा इला इला इल्लल्लाह या अल्लाह हो या रहमान या करीम हो या रहीम या अल्लाह हो या रहमान या करीम हो या रहीम जात तेरी लामहदूद जात तेरी लामहदूद हर शय में है तू मौजूद हर शे में है तू मौजूद एक तू ही सबका महबूब एक तू ही सबका महबूब ला इलाहा इल्लल्लाह या अल्लाह हो या रहमान या करीम हो या रहीम या अल्लाह हो या रहमान या करीम हो या रहीम शम्स कमर तस्बीह करे शम्स कमर तस्बीह करे और शजर सजदे में रहे शम्स कमर तस्बीह करे और शजर सजदे में रहे और शजर सजदे में रहे जिक्र चरिंद परिंद करे जिक्र चरिंद परिंद करे ला इलाहा इल्लल्लाह या अल्लाह या रहमान या करीम या रहीम या अल्लाह या रहमान या करीम या रहीम आका तशरीफ लाए क्या हुआ तवज्जो नूर मोहम्मद जब चमका नूर मोहम्मद जब चमका नूर मोहम्मद जब चमका सल्ले अला काशाय जब चमका सल्ले अला काशोर हुआ सल्ले अला काशोर हुआ जल्ला जल्ला कहने लगा जल्ला जल्ला कहने लगा जल्ला जल्ला कहने लगा क्या ला इलाहा इल्लल्लाह या अल्लाह या रहमान या करीम या रहीम या अल्लाह या रहमान या करीम या रहीम
सांसों की तकरार में अल्लाह रूह के नाजुक तार में अल्लाह फूलों की महकार में अल्लाह चिड़ियों की चहकार में अल्लाह गुलशन में गुलजार में अल्लाह चमन में लाला जार में अल्लाह दरियाओं की धार में अल्लाह सहरा में कोहसार में अल्लाह चोटी पल और बार में अल्लाह मस्जिद में मीनार में अल्लाह मोमिन के तलवार में अल्लाह मोमिन के तलवार में अल्लाह गाजी के ललकार में अल्लाह गाजी के ललकार में अल्लाह मक्तल में और दार में अल्लाह कुटिया में दरबार में अल्लाह तो में अशजार में अल्लाह रूहों के इकरार में अल्लाह बख्शी के इनकार में अल्लाह खालिद के ललकार में अल्लाह अय्यूबी यलगार में अल्लाह अय्यूबी यलगार में अल्लाह अपनों में अग्यार में अल्लाह बाहर अल्लाह घर में अल्लाह दिन में अल्लाह दर में अल्लाह नगर में अल्लाह डगर में अल्लाह शजर में अल्लाह हजर में अल्लाह सफर में अल्लाह हजर में अल्लाह तारों में और कमर में अल्लाह तारों में और कमर में अल्लाह सिद्दीक और उमर में अल्लाह सिद्दीक और उमर में अल्लाह उस्मान और हैदर में अल्लाह उस्मान और हैदर में अल्लाह हसन और हुसैन में अल्लाह अम्मार और सुहैब में अल्लाह आमिर और यासिर में अल्लाह कुरआन की तफसीर में अल्लाह हैदर की शमशीर में अल्लाह देवबंद की तनवीर में अल्लाह देवबंद की तनवीर में अल्लाह कुरआन की तफसीर में अल्लाह हैदर की शमशीर में अल्लाह देवबंद की तनवीर में अल्लाह महमूद और शब्बीर में अल्लाह हासिल की तहजीर में अल्लाह तैयब की तकरीर में अल्लाह अशरफ की तहरीर में अल्लाह गंगोगी तदबीर में अल्लाह याकूबी ताबीर में अल्लाह नदवी की तहबीर में अल्लाह इलियास तनकीर में अल्लाह इलियास तनकीर में अल्लाह नदवी की तहबीर में अल्लाह मक्की की तज़कीर में अल्लाह मदनी की तफ़कीर में अल्लाह देवबंद हर पीर में अल्लाह देवबंद हर पीर में अल्लाह आमिना की तकदीर में अल्लाह आमिना की तकदीर में अल्लाह आयशा की तकहीर में अल्लाह आयशा की तकहीर में अल्लाह आमिना की तकदीर में अल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह जान में गए अल्लाह
کا اللہ ہے وہ ہم سب کا اللہ ہے لا الہ الا اللہ. آخری بند ہر ایک کی زبان سے یا آمین کی آواز آنی چاہیے, ٹھیک ہے نا؟ مولا توجہ کہ جب سے میرا حضور سے کانٹیکٹ ہو گیا, سبحان اللہ, ناندیڑ کے لوگ تو پڑھے لکھے ہیں نا, ٹھیک ہے نا, دنیاوی تعلیم بھی ان کے پاس ہے, دینی بھی ہے, ٹھیک ہے نا, کہ جب سے میرا رسول سے کانٹیکٹ ہو گیا, جب سے اللہ سے میرا واسطہ ڈائریکٹ ہو گیا, اللہ سے میرا واسطہ ڈائریکٹ ہو گیا, واسطہ ڈائریکٹ ہو گیا, میرا کمال کچھ نہیں یہ گوڈ کا کرم, میرا کمال کچھ نہیں یہ گوڈ کا کرم, میرا کمال کچھ نہیں یہ گوڈ کا کرم, جو ان کی بارگاہ میں سلیکٹ ہو گیا, جو ان کی بارگاہ میں سلیکٹ ہو گیا, اللہ سے میرا واسطہ ڈائریکٹ ہو گیا. کیوں ٹمپریری بیوٹی پہ مرتا ہے بیبی, فیس بک فیس بک واٹس ایپ ٹک ٹاک کے پجاریوں کے لیے یہی سننے کے لیے بیٹھے ہیں, یہی سننے کے لیے تو بیٹھے ہیں. کیوں کیوں ٹمپریری بیوٹی پہ مرتا ہے بیبی, کیوں ٹمپریری بیوٹی پہ مرتا ہے بیبی, شاید تیرے برین میں انفیکٹ ہو گیا, شاید تیرے برین میں انفیکٹ ہو گیا, میرا کمال کچھ نہیں یہ گوڈ کا کرم, جو ان کی بارگاہ میں سلیکٹ ہو گیا. جھوٹے کو مانتا ہے نبی مصطفیٰ کے بعد, توجہ, قادیانی یا میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے منکرین, توجہ کرو, ان تک یہ شعر ہے کہ جھوٹے کو مانتا ہے نبی مصطفیٰ کے پاس, تو میڈ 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 ہے پرفیکٹ ہو گیا, تو میڈ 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 ہے پرفیکٹ ہو گیا. آج کی اس محفل کا خلاصہ, ایکسپٹ کیوں کروں میں وہ اسٹائل آف لائف, نوجوانوں کے لیے, نوجوانوں کے لیے جنہوں نے یہ محفل سجائی, ایکسپٹ کیوں کروں میں وہ اسٹائل آف لائف, جو ان کی بارگاہ سے ریجیکٹ ہو گیا, بارگاہ سے ریجیکٹ ہو گیا, اللہ سے میرا واسطہ ڈائریکٹ ہو گیا. ہم نے یہ محفل سجائی, ٹھیک ہے نا, پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے عشق محبت بڑھ, اگر ہم سچا عشق اپنے دل میں بسا لیں گے, آقا کی سنتوں کو اپنی زندگی میں نہ لے آئیں گے, تو پھر کیا ہوگا کہ اللہ اور رسول کے حکموں پہ جو چلا. لاسٹ ہے, توجہ, اس کے بعد آخری شعر کہ اللہ اور رسول کے حکموں پہ جو چلا,
तो क्या हुआ? वो फाइल ऑफ द हेल से प्रोटेक्ट हो गया, वो फाइल ऑफ द हेल से प्रोटेक्ट हो गया, अल्लाह से मेरा वास्ता डायरेक्ट हो गया। जनतियों के सर पर गूंजा ये नारा दुनिया में घर घर, नारे तकबीर अल्लाहु अकबर, नारे तकबीर अल्लाहु अकबर, नारे तकबीर अल्लाहु अकबर, नारे तकबीर अल्लाहु अकबर। पीछे बन जाए, पीछे बन जाए, قبول کر لیں اور ہمارے مجاہد صاحب زکریا بھائی کے پیچھے بڑھے کہ لانا ہے۔ بہرحال زکریا بھائی کا حکم ہوا تو یہ چونکہ ہمارے بہت مشکل دوست ہیں، میں نے کہا ٹھیک چلے گئے۔ کرناٹک والوں کی ضد زیادہ تھی لیکن اس کے باوجود زکریا بھائی میں نے لگے کہ نہیں ایسا ایسا مسئلہ، تو پھر میں نے ان کو کینسل کر دیا۔ پھر وہاں پہ اس کے ساتھ ساتھ شہریانی اور اطراف کے جتنے بھی ہمارے بھائی بزرگ آئے ہوئے ہیں، میں سب کا دل کی ادا بہرانی سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ رب ذوالجلال آپ کی ان خوبصورت سماعتوں کو میری بارگاہ میں قبول فرما لے، رب ذوالجلال ہمارے یہاں آنے کو،
आपके सुनने को मेरे सुनाने को अपनी बारगाह में कबूल कर ले। हयात बाकी तो मुलाकात बाकी, फिर कभी अगर मौका हुआ तो इंशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। हाजरी, और दूसरी बात, हमारे मीडिया वाले भाई जी जी, ठीक है ना, वन चैनल उदयर दाखिल हमारे और ये जज्बा इन हजरात के अंदर आपकी मौजूदगी में, मैं इसलिए नहीं कह रहा हूँ कि ये मुझे बार बार ले रहे थे वीडियो में, यकीन मानिए जब भी दीदी कोई प्रोग्राम होता है अल्लाह ताला इनकी उम्रों में बरकतें अता फरमाए, खूब कारोबार में अल्लाह ताला इनके बरकतें अता फरमाए, ऐसे ही पहुंचाते हैं दीदी प्रोग्राम आते हैं। उज़ैर ज़ाकिर, हमारे मौलाना ज़ाकिर साहब ने नया स्टूडियो चालू किया माशाल्लाह, जबरदस्त यूट्यूब पर छा रहा है इस वक्त, तो इनका भी मतलब पूरा सेटअप यहाँ आया हुआ है, ये भी बेचारे मोहब्बत में लगा लाए थे और उन्होंने अभी तक पूरा प्रोग्राम हमारे अलीम भाई हमारे साथ आए जिंदूर से, और अभी तक हमारे प्रोग्राम को अपने अंदाज में क्या कहते हैं शूट कर रहे हैं, और हमारे दीगर भाई वन चैनल और यहाँ के दीगर चैनल तमाम चैनलों का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। रब्बे से जलाल इनकी कमाई में भरपूर तरक्की दे, इनको अपनी बारगाह में कबूल फरमा ले, इनको भी अपने महबूब का सच्चा शुक्रिया। हयात बाकी तो मुलाकात बाकी, फिर कभी मौका हुआ तो इंशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। आप सबसे दरख्वास्त कीजिएगा हजरात अपनी दुआए खैर में मुझे भी याद, इंशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। आखिर में मोहतरम